یہ پے کے کٹائی ہے نا ڈیڑھ انچ کم از کم یہاں سے یہاں تک ٹھیک صحیح یار چکو ہاں تے لوکیشن نے ہاں دیکھ لو ہاں ٹھیک یوں رکھنا ہے ٹھیک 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 ہے تے یہ ہم ادے چکو کم اتے شاتھ ہوں تے بولو کہ اٹی سمیت نیچے اٹی سمیت بولو کہ خالی چوم نہیں سمیت نہیں نہیں چوم چوم نہیں رن چپ بڑی چپ بڑی ہو گئی انو صرف انسر بنا ہاں یہ ہر چیز پہ لگتا ہے پھاگج بن انو مالٹاج بھائی ٹھیک جوئیچ بن دنیچ بن ٹھیک اچھا گلاس ہے بھائی اے بھائی ہر چیز ہے بھائی بولو یہ تین ابھی جہاں پہ لگانی ہے نا کون شون فاک بھائی نا اسی کوئی لی دا یہ شون فاک بھائی اسی کوئی لی لی دا جیک تے اے تنو فاتھے جنو ٹھیک ٹھیک بھائی ٹھیک بھائی آدھے نشان دنو ٹھیک ہے نا نشان دے تو کم آدھے تھے یہ نشان دیتے یہ یہ تو ادے تھا نو ہڈی کے ساتھ نکالنا ہے ہڈی سمے تھا بالکل سیم اسی طرح ٹھیک بولو یہ ادے تے چھتر ہوں ہاں ہاں کیوں فکس کا بیگ ریزن ہے بھائی ہم کے تھے بچا کو ہیں ہم اجو تھے اس تا تن ٹھگے مضبوط پکڑے گئے ساڈی نہ ساڈ نہ انا ہن نہ یہاں سے گھرو تو اس کا انا کی بن ایسے مطلب ٹرے چانس ہیں ٹرے چانس فسٹ چانس یہاں سے ہی ہے آنو ادھر سے آنو بھائی نہیں بھی آنو بک بن آنو گو بھائی آنو گو بھائی آنو گو ہر ہر طرح چانس صحیح ہو سب سے کامیاب بڑھ گئے